औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। आज हम सूरह शूरा का आगाज़ कर रहे हैं और पारा नंबर 25 है। जी लफ्ज़ शूरा जिसके मानी है मशवरा। इस सूरत की 38वीं आयत में आया है जहाँ अहले ईमान की कुछ सिफ़ात बयान की गई हैं। इन्हीं से एक सिफ़ व अम्र शूरा बैनहुम फरमाई गई, यानी मुसलमानों के मामलात बाहमी मशवरे से तय होते हैं। इसलिए अलामत के तौर पे सूरत का नाम शूरा रखा गया। ये सूरत भी मक्की है और इस दौर में नाजिल हुई जबकि मादी हैसियत से मुसलमान बहुत कमज़ोर थे, कुफ़ार की जुल्म और ज़्यादती के शिकार बने हुए थे। ये उन 7 सूरतों में से जो हामीम से शुरू होती हैं तीसरी सूरत है। हामीम से शुरू होने वाली 7 सूरतों की फजीलत पहले बयान हो चुकी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हामीम 7 हैं और जहन्नम के भी 7 दरवाज़े हैं। हर हामीम जहन्नम के किसी एक दरवाज़े पर होगी और कहेगी, या अल्लाह, जिसने मुझे पढ़ा और मुझ पर ईमान लाया, इसको इस दरवाज़े से दाखिल ना करें। मौजूदा तरतीब के लिहाज से ये कुरान पाक की 42वीं सूरत है, मगर बाहिसाब नज़ूल इसका शुमार 83 लिखा गया, यानी 42 सूरतें इससे कबल नाजल हो चुकी थी और 31 इसके बाद नाजल हुई। इस सूरत में 53 आयात और 5 रुकू हैं। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हामीम आइन सीन क़ाफ कज़ालिका यूही अलैका व इलल्लज़ीना मिन क़ब्लिका अल्लाहुल अज़ीज़ुल हकीम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द व हुवल अलियुल अज़ीम। हरूफ मुक़त्ताआत से सूरत का आगाज़ हो रहा है। इसी तरह आप पर और जो आपसे पहले हो चुके हैं इन पर अल्लाह ताला जो ज़बरदस्त हिकमत वाला है वही भेजता रहा। इसी का है जो कुछ आसमानों में और जो कुछ ज़मीन में है, और वही सबसे बरतर और अज़ीम शान वाला है। तो इस सूरत के अंदर अल्लाह ताला की सिफ़ात की तरफ तवज्जो दिला के ख़बरदार किया गया कि इसकी तरफ से गाफिल ना रहो और उसकी नाफरमानी इख्तियार ना करो। अल्लाह के ना मानने वाले इससे छुपे हुए नहीं हैं, वो इनकी सारी बातें सुनता और जानता है। इसलिए जो अल्लाह को छोड़कर औरों की तरफ झुके हुए हैं इनको पूरी पूरी सज़ा देगा। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़िताब करके कहा गया कि ऐ नबी, आपके ज़िम्मे मुनकरीन और मुकज़्ज़बीन को ज़बरदस्ती राह रास्त पर लाना नहीं है। आपका काम फ़क़्त तबलीग कर देना है, समझा देना है। ये दुनिया इम्तिहान की जगह है, यहाँ लोग मुख्तलिफ़ तरीके इख्तियार करते रहेंगे और इन सब का फ़ैसला मरने के बाद अल्लाह ताला के यहाँ होगा, जहाँ सब जमा होंगे और सब के अमाल की जांच पड़ताल होगी। फिर यहाँ पे अल्लाह ताला दुनिया में ये भी फरमाते हैं कि इंसान पर जो मुसीबत आती है वो उसके अपने बुरे कामों की वजह से आती है, और बहुत सी ख़ताएँ तो अल्लाह ताला माफ़ कर देता है, वरना तो बिल्कुल तबाही फैल जाए। इसलिए इंसानों को चाहिए तौबा करें और ईमान ला के अल्लाह की हमायत में आ जाएं। अगली आयत को देखें। अच्छा, यहाँ पे वही से रिलेटेड एक सवाल है कि हज़रत उसके बारे में है कि हज़रत हारिस बिन हिशाम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि आप पर वही किस तरह नाज़िल होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कभी तो घंटे की सी मुसलसल आवाज़ की तरह जो मुझ पर बहुत भारी पड़ती है, जब वो ख़त्म होती है तो मुझ पर कुछ कहा गया वो सब याद होता है,
اور کبھی فرشتہ انسانی صورت میں میرے پاس آتا ہے، مجھ سے باتیں کرتا ہے، اور جو وہ کہتا ہے میں اسے یاد کر لیتا ہوں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ سخت سردیوں کے ایام میں بھی جب آپ پر وحی اترتی تھی تو شدت وحی سے آپ پسینہ پسینہ ہو جاتے تھے، یہاں تک کہ پیشانی مبارک سے پسینے کی بوندیں ٹپکنے لگتی تھیں۔ تو اور بعض دفعہ اگر کسی جانور پہ، اونٹ پہ اگر کبھی بیٹھے ہوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور وحی کا نزول شروع ہو جاتا تھا تو وہ جانور بھی وحی کے بوجھ سے بیٹھ جاتا تھا۔ تو یہ مختلف کیفیات ہیں، اور سب سے آسان صورت جو تھی وہ ایک صحابی دہیہ بن کلبی کی شکل میں حضرت جبرائیل علیہ السلام آتے تھے اور آ کے اللہ کا پیغام دیتے تھے۔ یہ سب سے آسان شکل تھی وحی کی۔ اگلی آیات کو دیکھیں، تکاد السماوات یتفطرن من فوقہن والملائکۃ یسبحون بحمد ربہم وَيَسْتَغْفِرُونَ لِمَا فِي الْأَرْضِ أَلَا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ اللَّهُ حَافِظٌ عَلَيْهِمْ وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَىٰ وَمَنْ حَوْلَهَا وَتُنذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ فَرِيقٌ فِي الْجَنَّةِ وَفَرِيقٌ فِي السَّعِيرِ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَهُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِنْ يُدْخِلُ مَنْ يَشَاءُ فِي رَحْمَةِهِ وَالظَّالِمُونَ مَا لَهُم مِّن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ أَمِ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ فَاللَّهُ هُوَ الْوَلِيُّ وَهُوَ يُحْيِي الْمَوْتَىٰ وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ کچھ بعید نہیں کہ آسمان اپنے اوپر سے پھٹ پڑے اور فرشتے اپنے رب کی تسبیح و تمجید کرتے ہیں اور اہل زمین کے لیے معافی مانگتے ہیں۔ خوب سمجھ لو کہ اللہ ہی معاف کرنے والا، رحمت کرنے والا ہے، اور جن لوگوں نے اللہ کے سوا دوسرے کارساز قرار دے رکھے ہیں اللہ ان کو دیکھ رہا ہے اور آپ کو ان پر کوئی اختیار نہیں دیا گیا، اور ہم نے اسی طرح آپ پر قرآن عربی وحی کے ذریعے سے نازل کیا تاکہ آپ سب سے پہلے مکہ کے رہنے والوں کو اور جو لوگ آپ اس کے آس پاس ہیں ان کو ڈرائیں اور جمع ہونے کے دن سے ڈرائیں جس میں ذرا شک نہیں، ایک گروہ جنت میں ہوگا اور ایک جہنم میں ہوگا، اور اگر اللہ تعالیٰ کو منظور ہوتا تو ان سب کو ایک ہی طریقے کا بنا دیتا، لیکن وہ جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت میں داخل کر لیتا ہے، اور ظالموں کا قیامت کے روز کوئی حامی مددگار نہیں ہوگا۔ کیا ان لوگوں نے اللہ کے سوا دوسرے کارساز قرار دے رکھے ہیں؟ سو اللہ ہی کارساز ہے، اور وہی مردوں کو زندہ کرے گا اور وہی ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ تو یہاں پہ آیت میں جو فرمایا کہ کچھ بعید نہیں کہ آسمان اپنے اوپر سے پھٹ پڑیں، تو مفسرین نے لکھا کہ آسمان کا پھٹ جانا یا تو اللہ تعالیٰ کی عظمت و جلال کے زور سے ہو، یا بے شمار فرشتوں کے بوجھ سے یا ان کی کثرت کی وجہ سے۔ پھر بعض مفسرین نے آسمان کے پھٹ پڑنے کا یہ مطلب لیا کہ جب مشرکین اللہ تعالیٰ کی جناب میں خود گستاخی کرتے ہیں، اس لیے کہ شریک اور بیٹے بیٹیاں ٹھہراتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی جانب میں ایسی گستاخی ہے جس سے کچھ بعید نہیں آسمان اپنے اوپر سے پھٹ کر ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے۔ تو دیکھیں انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے جو عقل و مرضی دے دی، یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ اس مرضی کو صحیح ڈائریکشن میں استعمال کرنے کی توفیق دے دے۔ اللہ نے اگر توفیق نہیں دی تو ہم نیکی بھی نہیں کر سکتے۔ اللہ کی توفیق سے ہی انسان علم حاصل کرتا ہے، اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتا ہے اور اللہ کی مخلوق میں خیر بنتا ہے۔ اس چیز کی دعا اللہ سے مانگتے رہنا چاہیے۔ 3 سوالات ہیں اس رکوع کے۔ سورت شورا کا خلاصہ تحریر کریں،
دوسرا سوال ہے وحی کی کیفیات تحریر کریں، آیت نمبر 3۔ تیسرا سوال ہے آسمان پھٹ جائے گا، تشریح کریں، آیت نمبر 5۔ دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا بے انتہا شکر و احسان جس نے اپنے کرم سے ہم کو اسلام اور ایمان کی دولت عطا فرمائی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی مرضیات کے راستے پر چلنا نصیب فرمائے اور اپنی رحمت میں داخل کرے، اور اپنے کرم سے ہم کو جنتی گروہ میں شامل فرمائے، اور دین و دنیا میں ہمارا حامی و مددگار ہو۔ یا اللہ، حقیقی کارساز آپ ہی کی ذات پاک ہے، ہمیں وہ ایمان اور تعلق نصیب فرما کہ ہم آپ کی کار سازی پر بھروسہ رکھیں اور ہر معاملے میں آپ ہی کی ذات عالیہ کی طرف رجوع کریں۔ یا اللہ، ہر مشکل اور دشواری میں ہماری نظریں آپ ہی کی طرف اٹھیں اور آپ ہی اپنی شان کارسازی سے ہماری مشکلات دشواریوں کو اپنی رحمت سے حل کر دیجیے۔ یا اللہ، ہم کو ایسا قوی ایمان عطا فرما جو ہر حال میں آپ ہی کی حمایت نصرت کو طلب کرے اور آپ اپنے کرم سے ہمارے ولی اور مددگار بن جائیں۔ یا اللہ، ہم کو وہ ایمان اور اسلام عطا فرما جو ہم آپ کی رحمت میں داخل ہو کر جنت کے فریق بن جائیں اور جہنم سے ہمیں بچا لینا۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔